بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فائنلی ساگا نے اپنی کار لانچ کر دی ہے اور اس کی بکنگ بھی جاری ہے اور اس کی پرائس بھی انہوں نے بتا دی ہے، تو آپ اسے آن لائن بک کریں گے اور یہ آج نہیں کل بک ہوگی، مین کے 5 اپریل کو بک ہوگی۔ تو آپ اس کی ویب سائٹ پر جا کر اپنے فارم فل کریں گے، فل کرنے کے بعد 10 دنوں کے اندر اندر یہ گاڑی پہنچا دی جائے گی، اور اس گاڑی کے ٹوٹل 100 یونٹس ہیں جو آر ایس ہے، وہ سوری آر ایس کہہ رہا ہوں، آر تھری ہے جو، اس کے 100 یونٹ ہیں۔ تو آپ سب اپنے فارم فل کر کے سبمٹ کریں گے، اس کے بعد بذریعہ قرآن اندازی یہ کاریں آپ تک پہنچیں گی۔ تو پرائس بھی آپ کو سکرین پر ابھی مل جائے گی، اور اس سے پہلے اگر ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ایسی آنے والی ویڈیو ہم آپ تک پہنچاتے رہیں۔ تو گاڑی کی جو پرائس ہے یہ آپ سکرین پر چیک کر لیں کہ اس کی پرائس کتنی ہے، مینول کی بھی آٹومیٹک بھی چیک کر لیں۔ یہ جو مینول ہے اس کی 19,75,000 ہے جو کہ ایم ٹی ہے، اور جو 80 ہے ساگا اس کی پرائس 21,00,000 ہے، اور جو ایس کی ہے اس کی جو پرائس ہے وہ 22,00,000 ہے۔ تو اسی طرح جو آر ایس ہے اس کی پرائس بھی میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں، یہ چیک کر لیں اس کی پرائس۔ ایک جو ہے اس کی ایم ٹی وہ 21,00,000 کی ہے، اور جبکہ سی سی 80 ہے وہ جو 1332 سی سی ہے اس کی جو پرائس ہے وہ آپ دیکھ لیں 24,00,000 ہے۔ تو اسے بک کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ویب سائٹ پر جائیں، ویب سائٹ پر جانے کے بعد وہاں پر آپ نے اپنا فارم فل کرنا ہے، فل کرنے کے بعد اسے سبمٹ کرنا ہے۔ تو جو کار آر تھری ہے وہ بذریعہ قرآن اندازی نکلے گی کیونکہ اس کے جو یونٹ ہیں وہ ٹوٹل 100 ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔